नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह से आज शबानुल मुबारक की 8 तारीख और पीर शरीफ का दिन है। जो भी इस दिन में आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, जो भी इस वजीफ़े को पढ़ता है वो फौरी तौर पर अमीर हो जाता है। जो इस अपनी फौरी हाजतें पूरी करवा लेता है रब कायनात से अपनी हाजतें, अपनी मुरादों के लिए इस वजीफ़े को अगर आप पढ़ते हो तो रब कायनात आपकी फौरी तौर पर मदद अता फरमाकर आपकी तमाम ख्वाहिशों, तमाम हाजात, तमाम मुरादों को पूरा अता फरमा देता है। तो इस वजीफ़े को पढ़ लें, अल्लाह पाक से अपनी मुरादों के पूरी करवा लें। अल्लाह ताला से ज़िद करके इस महीने में जो भी मांगा जाता है रब कायनात हमारे मुकद्दरों में, हमारी तकदीरों में लिख देता है। इस वजीफ़े को लाजमन आज के दिन पढ़ लीजिएगा। अगर आप किसी वजह से इस वजीफ़े को ना पढ़ सके तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा कि अगले साल जब शबान की 8 तारीख आएगी तो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो फ़ौरन ही आप इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा, या इस वजीफ़े को आज पूरे दिन में 1 मरतबा, चाहे तो 2-3 मरतबा भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। लाजमन आज के दिन इस वजीफ़े को पढ़ लीजिएगा। जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा है, इस वजीफ़े को लाखों करोड़ों लोगों ने पढ़ा और अपने रब कायनात के आगे हाथ फैलाए और जितनी ज़रूरत थी उससे कहीं गुना ज़्यादा रब कायनात ने उनको अता फरमाया। और इस वजीफ़े के करने वाले को कभी किसी के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं आई। ये वजीफ़ा पढ़ते ही फौरी तौर पर आपकी तमाम हाजतों को रब कायनात पूरा अता फरमाएगा। इस वजीफ़े को आप किसी भी मकसद, किसी भी काम के लिए पढ़ सकते हैं। अगर आपकी औलाद नहीं उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, अपना घर नहीं है, घर अपना ख़रीदने के लिए उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, अगर आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है और उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा उसके लिए भी पढ़ सकते हैं, आपके घर में बहुत ज़्यादा गरीबी है, फाके चल रहे हैं, उसके लिए भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जिनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या उनकी खुद की शादी नहीं हो रही वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जो बहुत ज़्यादा बीमार हैं और सेहत चाहते हैं वो भी इस वजीफ़े को बीमार के लिए भी पढ़ सकते हैं। मगर के अपनी ज़िंदगी की तमाम हाजतों के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ रब कायनात अपने हुक्म से आपकी तमाम मुरादों को पूरा अता फरमा देगा, आपकी तमाम हाजतों को पूरा अता फरमा देगा, आपकी मुश्किलों परेशानियों को दूर अता फरमाएगा अपने हुक्म से इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। सबसे पहले तो आपने रब कायनात पर यकीन कामिल रखना है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालू बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिए। सिर्फ आपने वजीफ़ा पढ़ना, बाकी सब काम अल्लाह पर छोड़ दीजिएगा। वो आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाएगा, अपने गैबी ख़जानों से आपको अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा
اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر وہ اس چینل کو سبسکرائب لازماً کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفہ کرنے کی بھی آپ کو اجازت مل جائے گی۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہیں یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ جو بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ ویڈیو کو پوری کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجیے گا۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ دے اور آپ کی سمجھ میں نہ آئے اور آپ آدھا وظیفہ کر لیں اور پھر ہمیں کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا، اور نہ ہی اپنی طرف سے کسی عمل میں کم کرنا ہے نہ ہی زیادہ بڑھا کے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، مسجد میں، مدرسے میں، آفس میں، اسکول میں، دکان میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ کرنے لگیں تو بالکل خاموشی، دھیان اور توجہ کے ساتھ آپ نے کرنا۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی درمیان میں اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا۔ بالکل خاموشی، سکون اور دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ یہ ایک آدھے منٹ کا وظیفہ ہے اور آپ کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ رب کائنات کی بارگاہ میں ہم پیش کر رہے ہیں، اسی لیے سکون اور توجہ کے ساتھ کیجیے گا۔ جب وظیفہ کرنے لگے تو اپنا مقصد آپ کے ذہن میں، دل میں ضرور ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے تو آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، جو درود پاک پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیم جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے یا سمادو، یا سمادو، یا سامادو۔ اس کو آپ نے 8 مرتبہ 8 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو دوسرے نمبر پر وظیفہ وہ ہے یا رعوفو، یا رعوفو، یا رعوفو۔ اس کو بھی آپ نے 8 مرتبہ 8 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے جو تیسرے نمبر پر پڑھنا ہے وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ یہ 7 ٹائم جب آپ پڑھ لیں گے تو آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے۔ 7 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ لی، اس کے ساتھ ہی تیسرے نمبر کا وظیفہ پڑھنا ہے یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو۔ اس کو بھی آپ نے 8 مرتبہ 8 ٹائم ہی پڑھنا ہے، 8 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ پھر آپ نے اپنا وظیفہ شروع کر لینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر کا وظیفہ یا سامادو، اس کو آپ نے 8 مرتبہ 8 ٹائم پڑھ لیا۔ اس کے ساتھ ہی یا رعوفو دوسرے نمبر والا وظیفہ، یہ بھی 8 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 مرتبہ پڑھ کے تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر لینا ہے، وہ ہے یا رحمانو۔ اس کو بھی آپ نے 8 مرتبہ 8 ٹائم ہی پڑھنا ہے اور اس کے ساتھ ہی 1 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کر دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لینا اور اپنی حاجتوں، اپنی مرادوں کے لیے خوب دعائیں کرنی ہے، کیونکہ یہ شعبان کا مہینہ ہے، اس میں تقدیریں بدلیں گی، قسمتیں لکھی جائیں گی۔ تو رب کائنات سے ضد کر کے اس کے محبوب کا واسطہ دے کر اس مہینے کی برکتوں کا صدقہ دے کر تو اپنی پسند کی قسمت، اپنی پسند کا نصیب لکھوا لے رب کائنات سے۔ وہ اپنے حکم سے آپ کی قسمتیں، آپ کی تقدیریں، آپ کے نصیب بدل دے گئے انشاءاللہ العزیز۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا۔
میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات آپ کی تمام مرادوں، تمام حاجتوں کو جو نیک اور جائز ہیں سب کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔